میں تو اپنے آپ تو دور نہ کر میں من لینا تو سونا ہے ایڈا حسن تے یار غرور نہ کر دو چار جہاں دی زندگی نال ماہی ایویں چور نہ کر میں تو آدھے کاشی تردا تھی بے ادبی تے مجبور نہ کر ਸਾਡਾ ਦੇਖਣ ਪੂਰੂ ਹੈ ਸਾਡਾ
Thank you.